نئے پاکستان میں برطانوی ہائی کمشنر تھامس ڈیو نے ٹویٹ کیا ہے کہ انہوں نے پاکستانی وزیر داخلہ شہریار آفریدی اور وزیر اعظم کے مشیر شہزاد اکبر کے ساتھ ایک معاہدے پر دستخط کیے ہیں جس کے تحت دونوں ممالک کے درمیان قیدیوں کا تبادلہ کیا جا سکے گا۔ معاہدے کے تحت دونوں ممالک کے قیدی اپنے اپنے ملکوں میں قید پوری کر سکیں گے۔ تو یہ آپ کو بتائیں گے ٹویٹ کیا گیا ہے پاکستان میں برطانوی ہائی کمشنر تھامس ڈیو کی جانب سے، جنہوں نے ٹویٹ کیا اور کہا کہ انہوں نے پاکستانی وزیر داخلہ شہریار آفریدی اور وزیر اعظم کے مشیر شہزاد اکبر کے ساتھ ایک معاہدے پر دستخط کیے ہیں جس کے تحت دونوں ممالک کے درمیان قیدیوں کا تبادلہ کیا جا سکے گا۔ معاہدے کے تحت دونوں ممالک کے قیدی اپنے اپنے ملکوں میں قید پوری کر سکیں گے۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، پاکستان میں برطانوی ہائی کمشنر تھامس ڈیو نے ٹویٹ کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستانی وزیر داخلہ شہریار آفریدی اور وزیر اعظم کے مشیر شہزاد اکبر کے ساتھ ایک معاہدے پر دستخط کیے گئے ہیں جس کے تحت دونوں ممالک کے درمیان قیدیوں کا تبادلہ کیا جا سکے گا۔